अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर जाहिद अफजल जनरल वेटनरी हॉस्पिटल से नए टॉपिक के साथ आपके साथ हाज़िर हूँ। टॉपिक का आपको अंदाज़ा हो गया होगा। स्कोप ऑफ डीवीएम के हवाले से मैं बात करना चाह रहा हूँ। बहुत सारे हमारे यंग जो स्टूडेंट्स हैं एफएससी क्लियरेंस के बाद उनको ये पता नहीं चलता कि उनको कौन सी फ़ील्ड सेलेक्ट करनी चाहिए या कौन सी फ़ील्ड जो है उस उनके लिए ज़्यादा बेस्ट सूटेबल है। तो इसी सोच के अंदर जो है वो डीवीएम को भी कंसिडर करते हैं, बट उन्हें उसके स्कोप का आइडिया नहीं होता, जिससे वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चनिंग करते हैं सोशल मीडिया के ऊपर सीनियर्स के साथ, और डीवीएम डॉक्टर्स से पूछते हैं कि इसका स्कोप क्या है, हमें बताएं। तो मैं सबसे पहले तो है वो आपको डीवीएम का इंट्रोडक्शन जो है वो करवाना ज़रूरी समझता हूँ कि डीवीएम बेसिकली डॉक्टर ऑफ वेटनरी मेडिसिन है। और जो पाकिस्तान में डीवीएम हो रहा है ये बुनियादी तौर पे इसको अगर हम एनिमल हस्बेंड्री कहें तो इसमें कोई मज़ायका नहीं है। बेसिकली हम उस लेवल का डीवीएम यहाँ पे नहीं करते जो कि यूरोपियन कंट्रीज़ में होता है। हमारा डीवीएम जो है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है, थोड़ा सा डिफरेंट है। और बिल्कुल फिर इसी तरह जो है वो इसका स्कोप जो है वो भी थोड़ा सा डिफरेंट है। और स्कोप को डिस्कस करने से पहले हमें सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि डीवीएम करने के बाद जो है वो आपके पास कौन कौन सी फील्ड्स हैं जो कि अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर, जहाँ पे आप इन हो सकते हैं, और उनमें कंपटीशन लेवल क्या है। तो आज कोशिश करूँगा मैं आपको कि ये सारी चीज़ें जो है वो बता सकूँ और समझा सकूँ। तो जब फील्ड्स की बात करते हैं तो उसमें हमारे पास जो सबसे पहली फील्ड आती है वो हमारे पास है पेट्स की प्रैक्टिस है। कि हम जो है वो अपना कोई ना कोई वेटनरी क्लिनिक ओपन करके हम पेट्स के हवाले से प्रैक्टिस कर सकते हैं और पेट्स को ट्रीट कर सकते हैं एज एन डॉक्टर, सर्जरी भी कर सकते हैं और उनका इलाज मुआवजा भी जो है वो कर सकते हैं। और सेकंड जो हमारे पास फील्ड आती है वो हमारे पास होती है कि हम फील्ड में प्रैक्टिस कर सकते हैं लाइव स्टॉक के हवाले से। जब लाइव स्टॉक के हवाले से बात करते हैं तो ज़्यादातर हम जो है वो फिर थोड़ा सा देहाती इलाकों वाली साइड पे चले जाते हैं, तो वहाँ पे भी ये हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास जो है वो फील्ड आ जाती है कि हम जो है वो डेयरी फार्म्स के ऊपर जो है वो जॉब कर सकते हैं। एज एन फार्म मैनेजर कर सकते हैं, फार्म सुपरवाइज़र के तौर पे कर सकते हैं। बहुत सारी जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं जब आप डेयरी साइड पे जाते हैं, डेयरी सेक्टर में जाते हैं। जब डेयरी सेक्टर के अंदर जाते हैं तो आपका एक्सपोज़र जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, बट उसमें एक छोटी सी लिमिटेशन होती है कि आपको 24 आवर जो है वो वहाँ पे फार्म के ऊपर रहना पड़ता है, क्योंकि सारी चीज़ें जो भी होती हैं वो फिर सिर्फ आपके ऊपर ही डिपेंड कर रही होती हैं। उसके बाद जो है वो आप जो बीफ या मटन के हवाले से जो फार्म्स हैं जो सिर्फ मीट पर्पस के लिए होते हैं, आप उनके ऊपर भी जॉब कर सकते हैं। उनमें इतनी सख्ती नहीं होती, लेकिन ये है कि फिर भी बाकी फ़ील्ड्स की निस्बत उसमें थोड़ी सी सख्ती ज़्यादा है कि आपको फार्म के ऊपर जो है वो स्टे करना पड़ता है। इसके अलावा जो है वो हमारे पास पोल्ट्री के फार्म्स आ जाते हैं कि पोल्ट्री फार्म्स के ऊपर भी आप एज एन असिस्टेंट फार्म मैनेजर, फार्म सुपरवाइज़र के तौर पे जो है वो काम कर सकते हैं। ये जॉब बाकियों की निस्बत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होती है कि इसमें आपको जो है वो बिल्कुल ही वहाँ फार्म के अंदर रिज़ाइड करना पड़ता है, अपनी रेजिडेंस जो है वो फार्म के अंदर रखनी पड़ती है। क्योंकि बेसिकली अगर उसकी जो भी आपका ऑनर है या जो कंपनी का मालिक है या जो फार्म का मालिक है, वो करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट अगर उसने की है तो डेफ़िनेटली वो नहीं चाहेगा कि उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो एक डॉक्टर की एक दिन की छुट्टी के पीछे जो है वो सारी की सारी ख़त्म हो जाए। तो बेसिकली आप जो है वो उसके रिस्पॉन्सिबल होते हैं और आप जो है वो वहीं पे आपको रहना पड़ता है। इसके अलावा हमारे पास जो है वो फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ आ जाती हैं जो कि वेटनरी की मेडिसिन्स के हवाले से जो है काम कर रही होती हैं, और वेटनरी की मेडिसिन्स की मार्केटिंग के लिए उनको जो है वो डीवीएम डॉक्टर्स की ज़रूरत होती है। एज एन एसपीओ, सेल्स प्रमोशनल ऑफिसर, सेल्स मैनेजर, एरिया सेल्स मैनेजर, टेरिटरी मैनेजर, रीजनल सेल्स मैनेजर, नेशनल सेल्स मैनेजर के तौर पे जो है वो आपको रखते हैं। वेटनरी फार्मास्यूटिकल्स के साथ साथ जो है वो आपको जो है वो वेटनरी की जो फ़ीड है, पोल्ट्री या लाइव स्टॉक फ़ीड,
اس حوالے سے بھی جو ہے وہ آپ کو آپ کے پاس اپرچونیٹیز اویلیبل ہیں. ایز این ٹیکنیکل پرسن آپ وہاں پہ بھی جو ہے وہ جاب کر سکتے ہیں فیڈ ملز کے اندر سیلز مینیجر کے طور پہ. اور دوسری اس حوالے سے اس کے بعد جو ہے وہ آپ آ جاتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے اوپر. جس طرح کہ میں نے آپ کو فیلڈ کے حوالے سے بتایا تھا کہ پریکٹس کر سکتے ہیں لائف اسٹاک کی اور پیٹس کی. تو اسی طرح جو ہے وہ اب ہم آ جاتے ہیں گورنمنٹ کی طرف. تو گورنمنٹ میں آپ کے پاس ہزاروں کی تعداد میں وقتاً فوقتاً جو ہے وہ جابس آتی ہیں ایز این ویٹنری آفیسر, جو کہ آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں پبلک سروس کمیشن کے پیپر پاس کر کے. تو آپ جو ہے وہ ایز اے وی او ویٹنری آفیسر کے طور پہ جو ہے وہ گورنمنٹ کے اداروں کو جوائن کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ اگر آپ اپنی فردر اسٹڈیز کو کنٹینیو رکھتے ہیں, یعنی آپ ایم فل کر لیتے ہیں, تو آپ کو جو ہے وہ ایم فل کرنے کے بعد جو ہے وہ آپ کے پاس اپرچونیٹی ہوتی ہے آپ ایز این لیکچرار جو ہے وہ کام کر سکتے ہیں یونیورسٹی کے اندر یا ویٹنری کالجز کے اندر. اور اگر آپ پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں تو آپ ایز این اسسٹنٹ پروفیسر جو ہے وہ کام کر لیتے ہیں. اس کے بعد جو سب سے ایگزیکٹو یا لگژری آپ اسے کہہ لیں جو اپرچونیٹی آپ کے پاس اویلیبل ہوتی ہے وہ ہے پاکستان آرمی کی جو جاب ہے. ایز این کیپٹن آپ جوائن کرتے ہیں, آئی ایس ایس پی کا ٹیسٹ کلیئر کرتے ہیں, اس کے بعد اسپیسیفک ویٹنری کا ٹیسٹ ہوتا ہے, پھر اس کے بعد آئی ایس ایس بی میں جو پورا لیفٹیننٹ کے لیے جو آپ کو ٹیسٹ پاس کرنے پڑتے ہیں وہ سارے اس میں انکلوڈ ہوتے ہیں. تو وہ جب آپ ٹیسٹ پاس کرتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے آپ ڈائریکٹ ایز این کیپٹن جو ہے وہ آرمی میں سلیکٹ ہو جاتے ہیں اور آپ وہاں پہ سرو کرتے ہیں. تو ایک لگژری لائف جو ہے وہ آپ وہاں پہ گزار سکتے ہیں. بہت مزیدار جاب ہے. اور آرمی میں جو ہے پھر آپ کے پاس ڈفرینٹ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. آپ جو ہورس فارمز ہیں وہاں پہ بھی آپ کی پوسٹنگ ہو سکتی ہے, ڈیری فارمز کے اوپر بھی, بیف یا مٹن کے فارمز کے اوپر بھی ہو سکتی ہے, یا پھر آپ کی وہاں پہ ان کے ڈاگ سیکشنز کے اندر, کینائن سیکشن کے اندر بھی جو ہے وہ آپ کی پوسٹنگ ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ پاکستان پولیس جو ہے وہ بھی جو ہے وہ ان کے کینائن سیکشنز ہیں, وہاں پہ بھی آپ کے لیے جو ہے وقتاً فوقتاً جاب کی اپرچونیٹیز نکلتی رہتی ہیں. پاکستان رینجرز کے اندر بھی ویٹنری کی جابس کی اپرچونیٹیز نکلتی رہتی ہیں. اس کے علاوہ اسپیشل برانچ, کسٹمز, اینٹی نارکوٹک فورس, یہ سب وہ ادارے ہیں جہاں پہ جو ہے وہ ویٹنری کی پوسٹ شاذ و نادر نہیں صحیح, مطلب کبھی کبھی جو ہے وہ نکلتی رہتی ہیں یہاں پہ پوسٹ. اب اس کے بعد فائنل اور لاسٹ اپرچونیٹی یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس یہاں پہ کچھ بھی نہیں بن رہا, یہاں پہ آپ کو کہیں پہ جاب نہیں مل رہی کسی بھی سیکٹر میں, تو پھر آپ جو ہے وہ گلف میں جا سکتے ہیں. آپ کی عربین کنٹریز دبئی ہے, یونائٹیڈ عرب امارائٹس, اور اس کے بعد بحرین ہے, کویت ہے, آپ قطر ہے, سعودی عرب ہے. تو ان ممالک کے اندر جو ہے وہ آپ کے لائسنس کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے, پاکستانی ویٹنری لائسنس کو, اور وہاں پہ آپ کے پاس جاب کی اپرچونیٹی اویلیبل ہوتی ہے. لیکن وہ 5 سال کا ایکسپیرینس جو ہے وہ لازمی مانگتے ہیں. تو آپ کے پاس یہ ایک بہترین اپرچونیٹی ہے, ارننگ کے اچھے مواقع ہوتے ہیں آپ کے پاس. تو یہاں پہ جو ہے وہ ہم اپنے ٹاپک کو جو ہے وہ کلوز کرتے ہیں, اور میں آپ کو فائنل اپنی طرف سے ایڈوائس دوں گا کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ چونکہ ویٹنری کی سیچوریشن بہت زیادہ ہو رہی ہے, ہم لوگ گریجویٹس بہت زیادہ پیدا کرتے جا رہے ہیں, لیکن ہم جو ہے وہ آگے ان کے لیے اپرچونیٹیز پیدا کرنے سے قاصر ہیں. ہم اپرچونیٹیز پیدا نہیں کر رہے. تو جب اپرچونیٹیز جو ہے وہ پیدا کریں گے تو پھر جو گریجویٹ مطلب پروڈیوس کر رہے ہیں ہم ان کو جو ہے وہ اس کا کہیں نہ کہیں اکومولیٹ کر دیتے ہیں. یہ گورنمنٹ لیول کی ایک سوچ ہے اور گورنمنٹ کو اس پہ عمل کرنا چاہیے. اس پہ جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ کویکری کو روکنا ہے. 2 ماہ کا 3 ماہ کا کورس کروا کے جو کویکس 2 نمبر ڈاکٹر بنا کے ہمارے سامنے پیش کیے جاتے ہیں, جو کہ فیلڈ میں جب ہم جاتے ہیں تو ہمارے سامنے ایز این ڈاکٹر وہ کھڑے ہوتے ہیں. تو ہمیں ان چیزوں کو بھی روکنا ہوگا, ان چیزوں پہ کنٹرول لگانا ہوگا, جس میں سب سے بڑی ذمہ داری جو ہے وہ پاکستان ویٹنری میڈیکل کاؤنسل کی ہے, جو کہ بدقسمتی سے اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو جو ہے وہ کیری آن کر سکے. بہت شکریہ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے, ویڈیو کو لائک کیجئے, اور اپنے فرینڈ کولیگز کے ساتھ اور جو ایف ایس سی کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ شیئر کیجئے, تاکہ انہیں پتہ چلے کہ ڈی وی ایم کی فیلڈ جو ہے وہ اتنی بری نہیں ہے کہ جو ہے وہ آپ اس سے جو ہے وہ کچھ کر نہیں سکتے. اس میں بہت ساری اپرچونیٹیز موجود ہیں, تو آپ نے صرف اپنی اپرچونیٹی کو سلیکٹ کرنا ہے.
ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.